रेडियो पाकिस्तान लाड़काना पेश खिदमत है नौजवानों का प्रोग्राम हम नौजवान, और ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है रेडियो पाकिस्तान लाड़काना से। अस्सलाम वालेकुम नौजवान साथियों, हम नौजवान प्रोग्राम के साथ हाजिर खिदमत हूँ आपकी मेज़बान रेहाना सियाल। आज का प्रोग्राम रेडियो पाकिस्तान लाड़काना से नशर हो रहा है और ये इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं मीर बहादुर अली महर और निगरान हैं सैयद आबिद अब्बास काज़मी, जबकि रिकॉर्डिंग पर मौजूद हैं अतर हुसैन मेमन। इब्तिदा में आप सबके लिए ढेर सारी दुआएं और नेक तमन्नाएं कि आपका हर बढ़ता हुआ कदम कामयाबियों से हमकनार हो। आज के प्रोग्राम में भी हस्बे रिवायत और चंद सिलसिले शामिल हैं, जिनमें उजाले का सफर, हमारे तालीमी इदारे आज के प्रोग्राम का हिस्सा रहेंगे। लेकिन नौजवान साथियों, आगाज में चंद बातें आला मकासद के हसूल के लिए कोशिश के मौजू पर आपसे शेयर करने को मन कर रहा है। जो चीज जिंदगी की अहमियत में इजाफा करती है वो अरफा व आला मकासद के हसूल के लिए काविश है। इंसान को चाहिए कि वो एक शाइस्ता और इंसानियत के शायान शान मकाम के हसूल का अज़्म व इरादा रखे और नफ्स की परवरिश, वज़ाइफ व जिम्मेदारियों की अदायगी और मुआशरे की खिदमत के लिए कोशिशें बरोए कार लाए। डॉक्टर श्वाइटर्स की ज़बान से ये जुमला सुनते हैं कि मैं इस दुनिया में अजीम काम करना चाहता हूँ, लेकिन गुनाहों, जिम्मेदारियों और पेशा वराना मसरूफियात ने मुझे इस कदर जकड़ रखा है कि मुझे ये तौफीक हासिल नहीं हो पा रही। छोटे छोटे कामों में इतना गरक रहता हूँ कि जिंदगी को बामकसद बनाने की फुर्सत नहीं मिलती। लेकिन साथियों, ये एक खतरनाक और बहुत आम गलत फहमी है, क्योंकि हर इंसान, खुसूसन नौजवान, घर बैठे भी लोगों की मदद कर सकते हैं। वो इस तरह के आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है और बहुत सारे तालीमी, समाजी और मुआशी प्रोग्राम हम ऑनलाइन भी सरअंजाम दे सकते हैं। और इसी के लिए बस ये जरूरी है कि आपको जदीद उलूम और टेक्नोलॉजी से आगाही हासिल करनी होगी। नौजवान साथियों, आइए अब चलते हैं प्रोग्राम के पहले सिलसिले हमारे तालीमी इदारे की जानिब, जिसमें हम आज आपको यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध लाड़काना कैंपस पर रिपोर्ट सुनाते हैं, जो तैयार की है लारेब सजन ने। अस्सलाम वालेकुम सामीन, सिलसिला हमारे तालीमी इदारे के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान लारेब सजन। हम आज मौजूद हैं सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना में, जो नौजवानों की आला तालीम के हवाले से बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। कैंपस की मजीद मालूमात के हवाले से हमारे साथ हैं यहाँ के प्रो वाइस चांसलर सैयद अजहर अली शाह साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अजहर अली शाह, मेरी तालीम सिंध यूनिवर्सिटी से आए MSc इलेक्ट्रॉनिक्स, और उसके बाद मैंने MPhil की थी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, और उसके बाद 2006 से 2011 तक मैंने PhD की यूनिवर्सिटी ऑफ नॉटिंघम इंग्लैंड से, जो कि हायर एजुकेशन कमीशन की स्कॉलरशिप थी। और 2000 से लेके अभी तक मैं सिंध यूनिवर्सिटी में पहले लेक्चरर था, असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर, अभी एज अ फुल प्रोफेसर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट में सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरो में। लाड़काना में मुझे ये 4th ईयर है एज अ प्रो वाइस चांसलर सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना। और इस कैंपस की जो इस्टेब्लिशमेंट थी वो 2013 में, फरवरी 2013 में इस्टेब्लिश हुआ है। 10 साल मुकम्मल होने वाले हैं। शुरू से लेके अभी तक हम 3 डिग्री प्रोग्राम्स हैं मॉर्निंग में जो हम ऑफर कर रहे हैं इस कैंपस में, जिसमें बैचलर ऑफ साइंस इन कंप्यूटर साइंस है, BS इंग्लिश लिटरेचर है, और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन BBA उसका भी डिग्री प्रोग्राम है। उसके अलावा MA इंग्लिश है और MBA इवनिंग में हम ऑफर करते हैं। तो ये टोटल मिला के 5 डिसिप्लिन्स हैं, डिग्री प्रोग्राम्स हैं, और अराउंड 800 स्टूडेंट्स हैं जो कि ऑन कैंपस रेगुलर क्लास अटेंड कर रहे हैं। पहले हमारा कैंपस था कॉमर्स कॉलेज में, एक पोर्शन था, वहाँ पे क्लासेस होते थे। 2019 में जब मेरी यहाँ पे अपॉइंटमेंट हुई तो हमने कोशिश की, अब PTS के नज़दीक ये बिल्डिंग है परवीन एहतसामी, जो कि ईरान गवर्नमेंट ने 2010 में जब फ्लड आई थी तो डोनेशंस बाहर से कंट्रीज ने दिए थे, तो उन्होंने एक ये बिल्डिंग बनाई थी। ये यूटिलाइज नहीं हो रही थी, हमने कोशिश की, यहाँ पे अच्छा एनवायरनमेंट है,
3 डिपार्टमेंट के लिहाज से क्लासरूम कंप्लीट है, लाइब्रेरी है, ऑडिटोरियम है और ऑफिसेस हैं और कैंटीन है, पार्क है, तो माशाल्लाह अच्छा एजुकेशनल इन्वायरमेंट है। लेकिन ये है कि हमारे पास एवरी ईयर जो स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं एडमिशन के लिए, उसका जो तादाद है वो 1000 से ज़्यादा है, 1000 से ज़्यादा है। और हमारे पास 3 डिपार्टमेंट हैं तो सीट्स हमारे पास 60 ईच डिपार्टमेंट में है, तो 180 तकरीबन सीट्स हैं। तो अराउंड 180 या 200 हम वो सिलेक्ट करते हैं कि जो डिमांड है वो 1000 से ज़्यादा है। तो मज़ीद जो डिपार्टमेंट्स है वो हमें इस्टेब्लिश करनी है, जिसमें साइंस की, आर्ट की, सोशल साइंसेस की, लॉ की, मीडिया साइंसेस और नेचुरल साइंसेस और लिबरल साइंसेस। तो उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि यूनिवर्सिटी की ये कैंपस है उसके लिए उसकी अपनी जो लैंड है वो अगर अलाट होगी तो उसके बाद हम बिल्डिंग बना सकेंगे, मज़ीद डिपार्टमेंट्स बना सकेंगे, फैकल्टीज़ बना सकेंगे। तो लैंड के लिए हमने रिक्वेस्ट की है, कमिश्नर साहब के थ्रू एक प्रपोजल गया हुआ है लैंड यूटिलाइजेशन सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ सिंध को। तो वहाँ से जब समरी जाएगी चीफ मिनिस्टर के पास तो अप्रूवल होगा, तो लैंड के बाद हम जो एडीपी होती है, स्कीम होती है बिल्डिंग के लिए, उसकी कोशिश करेंगे। तो उसके लिए जो भी गवर्नमेंट के स्टेक होल्डर्स हैं या यहाँ के जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, सिटीजन्स हैं, सिविल सोसाइटी है, मीडिया के जो नुमाइंदे हैं, उनको हम रिक्वेस्ट करेंगे कि इस कैंपस के लिहाज से, इस शहर के लिहाज से, ये सिर्फ लाड़कानों नहीं है लेकिन कंबर से भी स्टूडेंट्स हमारे पास आते हैं, डोकरी से आते हैं, सुजावल से आते हैं। पहले तो शिकारपुर में यूनिवर्सिटी नहीं थी तो वहाँ से शिकारपुर से, जैकोबाद से भी स्टूडेंट्स आते थे, लेकिन अभी नसीराबाद है, ये पूरी सराउंडिंग जो लाड़कानों है सारे स्टूडेंट्स, और हमारे पास स्पेस नहीं है। तो मजीद डिपार्टमेंट्स के लिए उसके लिए कोशिश कर रहे हैं और उसके लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इसमें जो भी हेल्प हो सके, क्योंकि लाड़काने के जो पर्सन्स हैं, यहाँ के जो सिटीजन्स हैं, वो हर डिपार्टमेंट में हर जगह पे बैठे हुए हैं, मैंने देखा हुआ है। सिंध सेक्रेटरीट में भी बैठे हुए हैं, इस्लामाबाद जाएंगे तो वहाँ पे भी बैठे हुए हैं। तो वो सारे मिल के हम कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह हायर एजुकेशन एट डोर स्टेप, उसके लिए ये कैंपस है। तो मेडिकल यूनिवर्सिटी है यहाँ पे, इंजीनियरिंग का भी कैंपस लाड़कानों में है, लेकिन एक जनरल यूनिवर्सिटी जो कि मुकम्मल यूनिवर्सिटी हो, जिसमें सारी फैकल्टीज हो और डिपार्टमेंट्स हो, उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं और इंशाल्लाह ये फ्यूचर के लिहाज से जो प्रपोजल है उस पर काम कर रहे हैं। यहाँ पे स्कॉलरशिप की जो है वो तादाद बहुत ज़्यादा है और उसकी कंडीशन ये है कि स्टूडेंट की एडमिशन हो जाए और एडमिशन के बाद जो सेमेस्टर एग्जामिनेशन है उसमें वो सारे जो सब्जेक्ट्स हैं, कोर्सेज हैं, उसमें अच्छे नंबर से कम वो पास होना चाहिए। अगर पास है सारे सब्जेक्ट्स में, एक सेमेस्टर में, दूसरे सेमेस्टर में, तो कोई भी ऐसा स्टूडेंट नहीं है जो डिजर्विंग है फिनेंशियली और उसको स्कॉलरशिप ना मिली हो। हमारे पास HEC की स्कॉलरशिप्स हैं, सिंध गवर्नमेंट की हैं और बहुत सारे फिलंथ्रोपिस्ट डोनर्स हैं। तकरीबन 60-70 जो है मुख्तलिफ एजेंसीज हैं जो फिनेंशियल सपोर्ट करते हैं, और उसका एक सेंट्रलाइज्ड हमारे पास सिंध यूनिवर्सिटी में जामशोरो में एक स्टूडेंट फिनेंशियल एड ऑफिस है जो कि रेगुलेट करते हैं। तकरीबन 30,000 स्टूडेंट्स हमारे पास वहाँ पे मेन कैंपस में है। उसके अलावा 7 एडिशनल कैंपसेस हैं जिसमें बदीन है, मीरपुर खास है, दादू है, लाड़कानो है। तो लाड़कानो कैंपस को स्पेशली ज़्यादा से ज़्यादा स्कॉलरशिप्स दी जाती है क्योंकि ये रिमोट एरिया है और यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं वो कॉम्पिटेंट भी हैं, अच्छा उनका मयार है, स्टूडेंट जो है एग्जामिनेशन वगैरह रिकॉर्ड का अच्छा आता है, तो वो कॉम्पीट करते हैं तो मेरिट पे उनको स्कॉलरशिप बिल्कुल मिल जाती है। तो फिनेंशियली हमारा स्लोगन ये है यूनिवर्सिटी का कि इफ़ यू आर फिनेंशियली वीक इट डजंट मीन यू आर नॉट एलिजिबल फॉर द हायर एजुकेशन। मुआशी तौर पे कमज़ोर होना या वीक होना वो हायर एजुकेशन की जो डोर है या एक्सेस है वो स्टॉप नहीं कर सकता। सिर्फ ये है कि आप कॉम्पीट करें, एंट्री टेस्ट पास करें, एडमिशन लें, उसके बाद सारा कुछ आपको फ्री हो जाएगा। न सिर्फ इस ट्यूशन फी बल्कि अलाउंस भी मिलता है स्टूडेंट्स को, जिससे वो जो अपना मेंटेनेंस, अकोमोडेशन या जो है खाना पीना वो कर सकते हैं। तो अच्छी सपोर्ट हो रही है। जी समीन, हमारे साथ मौजूद थे सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना के प्रो वाइस चांसलर सैयद अजहर अली शाह साहब, और अब हमारे साथ हैं टीचर हुसैन अली कुंभर साहब। आइए सुनते हैं उनकी जुबानी। सर, मेरा नाम हुसैन अली कुंभर है और यहाँ पे मैं इंग्लिश डिपार्टमेंट का हेड ऑफ डिपार्टमेंट हूँ। यहाँ पे ये सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना में जो है वो 3 डिसिप्लिन्स हैं। यहाँ पे कंप्यूटर साइंस है, इंग्लिश है और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है। हम इंग्लिश में जो है वो
BS इंग्लिश 4 साल डिग्री होती है वो करवाते हैं। उसके अलावा यहाँ MA इंग्लिश भी करवाते हैं हम। यहाँ पे जो है वो बहुत अच्छी जो है तालीम दी जा रही है। अभी हम यहाँ रिसर्च पे वर्क कर रहे हैं और इस स्टूडेंट्स की जो है वो प्रेजेंटेशंस होती हैं, एक्टिविटीज़ होती हैं, मतलब कि बेहतरीन माहौल है यहाँ पे। और ये लाड़काना के लिए ये खुशकिस्मती है कि यहाँ कैंपस खुला हुआ है। तो हम यहाँ पे जो है काफ़ी बच्चे आते हैं, लाड़काना के तो हैं ही, लेकिन कब्र शदादकोट, शिकारपुर, जैकबाबाद या दूर दराज के इलाकों से भी बच्चे आते हैं, दाखिला लेते हैं और तमाम बेहतरीन जो है वो तालीमी सिलसिला चल रहा है यहाँ पे। सामीन, आप सुन रहे हैं सिलसिला हमारे तालीमी इदारे और हम आज मौजूद हैं सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना में और हमने बातचीत की यहाँ के स्टूडेंट्स से और उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार कुछ यूँ किया। मेरा नाम मोहम्मद यासीन मेमन है और मैं यहाँ सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना में BS इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर पढ़ रहा हूँ BS फाइनल में। और यहाँ सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना में मेरा जो तजुर्बा है, मैं यहाँ 3 सालों से पढ़ रहा हूँ। यूनिवर्सिटी जो लाइफ होती है, यूनिवर्सिटी लाइफ के अंदर जो स्टूडेंट होता है वो बहुत कुछ सीखता है। यूनिवर्सिटी हमें बहुत कुछ सिखाती है, माहौल हमें बहुत कुछ सिखाता है। बेसिकली आई एम द स्टूडेंट ऑफ लिटरेचर, तो लिटरेचर के स्टूडेंट होने के नाते मैंने लिटरेचर पे ना बहुत काम किया है, बहुत पढ़ा है। यहाँ के जो टीचर्स हैं, खास करके यहाँ जो हमारा PVC है, वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अजहर अली शाह साहब की निगहबानी में अच्छे उस्ताद मिले हैं। और हमारे यहाँ इंग्लिश डिपार्टमेंट के जो हेड हैं सर हुसैन अली कुंभर साहब, उनकी बहुत सारी कोशिशें हैं, काविशें हैं। वो अपने डिपार्टमेंट के लिए हमारे स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे टीचर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। ऐसा होता है कि कैंपस में विजिटिंग फैकल्टी होती है या टीचिंग असिस्टेंट होते हैं, तो बेसिकली उनके पास एक्सपीरियंस कम होता है, लेकिन हमारे इंग्लिश डिपार्टमेंट के अंदर PhD स्कॉलर्स पढ़ा रहे हैं, जो सर हमारे HOD सर हुसैन अली कुंभर साहब की बहुत सारी काविशें हैं और हम उसके मेहरबान हैं। हम थैंकफुल हैं सर के सर हमारे लिए, हमारे कैंपस के लिए बहुत सारी कोशिशें कर रहे हैं। और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर ऐसा होता है कि कैंपसेस के अंदर कुछ खास पढ़ाया नहीं जाता, लेकिन सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना का वो वाहिद कैंपस है जिसके अंदर अगर आप कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट के स्टूडेंट को बुलाएं, वो कंप्यूटर साइंस के बारे में अच्छा खासा आपको बताएगा। अगर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के स्टूडेंट को आप बुलाएं, वो बिजनेस के बारे में अच्छा खासा बताएगा। और ऐसा है कि कंप्यूटर साइंस के बच्चों ने अच्छे खासे ऐप बनाए हैं, जो आप कैंपसेस के अंदर देखें, दूसरे भी कैंपस हैं लाड़काना के अंदर, लेकिन सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस लाड़काना बहुत अच्छा काम कर रहा है। और ये जो यूनिवर्सिटी लाइफ है, ये बहुत कुछ सिखाती है। मैं तो बीइंग स्टूडेंट ऑफ लिटरेचर पे ही काम कर रहा हूँ और बेसिकली मैंने सिंधी लैंग्वेज में 2 बुक्स पब्लिश कराए हैं। उस्तादों की निगहबानी है, ये उस्तादों की मेहरबानी है, क्योंकि हमारे यहाँ सब्जेक्ट्स के अंदर लिटरेचर आ रहा है, नॉवेल्स आ रहे हैं और बहुत सारी हिस्ट्री के भी सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं। तो उनके मद्देनजर और उस्तादों की गाइडलाइंस से अच्छा खासा काम हो रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक बुक जो है 2021 में पब्लिश कराया था और दूसरा मेरा नॉवेल आ रहा है। जैसे कि 3rd ईयर में मैंने टीचर्स के नॉवेल ही पढ़ाया था, तो इसी वजह से मैंने 3rd ईयर मुकम्मल करके एक नॉवेल पब्लिश कराने के लिए पीकॉक पब्लिशर्स को भेजा है, जो इंशाल्लाह मार्च तक आ जाएगा। बड़ी मेहरबानी। मेरा नाम आसिया है और मैं BBA डिपार्टमेंट से ताल्लुक रखती हूँ यहाँ पे सिंध यूनिवर्सिटी में, और मैं यहीं की रहने वाली हूँ लाड़काना से। और जैसा कि आपको मैंने बताया कि मैं BBA डिपार्टमेंट से ताल्लुक रखती हूँ, तो आई थिंक दिस हायर द फैकल्टी ऑफ BBA डिपार्टमेंट इज वेरी अमेजिंग। नॉट इवन द BBA डिपार्टमेंट, बट दोनों की फैकल्टीज जो है वो बहुत अच्छी है, इंग्लिश डिपार्टमेंट की भी और कंप्यूटर साइंस के डिपार्टमेंट की भी। एंड यहाँ पे अटेंडेंस का भी बहुत अच्छा है, मतलब प्रोग्रेस वगैरह देख लें या कंपेयरिंग में देखें तो मेल स्टूडेंट ज्यादा हैं, पर फीमेल भी इतनी कम नहीं है जैसे कि दूसरे डिपार्टमेंट में कम जाती हैं फीमेल, तो यहाँ पे बहुत ज्यादा है, मतलब उनके हिसाब से तादाद में फीमेल ज्यादा होती हैं। यहाँ पे अगर हम देख लें तो इवेंट्स वगैरह का बहुत अच्छा होता है और लर्निंग के हिसाब से बहुत सारे इवेंट्स वगैरह कराए जाते हैं। और यहाँ पे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि स्टूडेंट्स को आगे किया जाता है कि वो आगे खुद आकर और इवेंट्स मैनेज करें, उनको मौका दिया जाता है कि वो दूसरों से जो है वो मुलाकात हो जाए उनकी, वो कैसे इवेंट मैनेज करते हैं, इवेंट में क्या क्या होना चाहिए, वो सारे जो है स्टूडेंट्स यहाँ के मैनेज कर लेते हैं। और टीचर्स बहुत सपोर्टिव होते हैं, उनको हर चीज में सपोर्ट करते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो आगे आए और बहुत ही काबिल बन के यहाँ से जाएं। जी समय, इसी के साथ सिलसिला हमारे तालीमी इदारे अपने इख्तिताम को पहुँचता है। लारेब सज्जन को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान। जी, आपने सिंध यूनिवर्सिटी लाड़काना कैंपस पर रिपोर्ट समाअत फरमाई, यकीनन आपको पसंद आई होगी। नौजवान साथियों, आजकल हमारे तालीमी इदारों से माहिरीन को तो बड़ी बहुतात से पैदा हो रहे हैं।
لیکن ایک ذمہ دار شہری اور ایک اچھا انسان بنانے کے لیے ضروری ہے کہ دیگر مضمون کے ساتھ ساتھ اخلاقی اقتدار سے بھی متعارف کروایا جائے تاکہ وہ اپنے تعلیمی کیریئر کے اختتام پر اچھا ڈاکٹر، انجینئر، وکیل یا دیگر ماہر ہونے کے ساتھ ساتھ ایسا انسان تعمیر ہو کر نکلے جو معاشرے اور انسانی سماج کے لیے فلاح و بہبود کا باعث بنے، اور اس کے لیے اس کی شخصیت کی تعمیر اعلیٰ طرز پر ہونی چاہیے۔ لیکن بدقسمتی سے ایک دور ایسا بھی رہا ہے کہ تعلیمی اداروں کے اندر نشے کا فیشن رائج رہا تھا، اور اس کے علاوہ ہماری سماجی زندگی میں بھی اکثر نوجوان کم عمری سے بھی اس لت کے عادی ہو جاتے ہیں۔ اسی تواتر میں بھی ہمارا اگلا سلسلہ ہے اجالے کا سفر۔ اس سلسلے میں ہمارے مہمانان گرامی ہیں دو ماہرین نفسیات، ڈاکٹر فیاض سمرو اور ڈاکٹر مزمل عباسی صاحبہ، اور ان کے ساتھ شریک گفتگو ہیں قدیر احمد ڈومکی۔ تو آئیے سنتے ہیں سلسلہ اجالے کا سفر۔ السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا میزبان کبیر بلوچ، اور سلسلہ اجالے کا سفر میں آج ہمارے ساتھ گفتگو ہوں گے ماہر نفسیات ڈاکٹر فیاض حسین سمرو اور ڈاکٹر مزمل عباسی صاحبہ۔ جی سر، سب سے پہلے تو ہمارے نوجوان آپ سے آپ کا تعارف جاننا چاہیں گے، سب سے آپ اپنا مختصر تعارف کروائیں۔ جی، میں ڈاکٹر فیاض حسین سمرو ہوں اور سائیکیٹرسٹ ہوں، یہاں پر چانڈکا میڈیکل کالج میں سینئر میڈیکل آفیسر ہوں۔ جی ڈاکٹر مزمل۔ میرا نام مزمل عباسی ہے، میں بائی پروفیشن کلینکل سائیکالوجسٹ ہوں اور یہاں پہ سول پروجیکٹ میں کام کرتی ہوں ایز اے کلینکل سائیکالوجسٹ۔ سر تھینک یو سو مچ۔ سب سے پہلے تو ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں آپ کا ڈاکٹر فیاض حسین اور ڈاکٹر مزمل عباسی صاحبہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر آج ہمارے اس اسٹوڈیو میں آئے۔ جی عموماً ہم دیکھتے ہیں سر، نوجوان ایک بیک بون ہوتا ہے ملک کے لیے، کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے۔ تو عموماً ہم دیکھتے ہیں آج ہمارے معاشرے میں تو ہمارے بہت سے ایسے نوجوان ہیں جو نشے کی طرف رجوع ہو جاتے ہیں۔ نوجوان نشے کی عادی کیوں ہوتے ہیں؟ کیا اس کے اسباب ہیں؟ کیا ریزنس ہیں جس کی وجہ سے نوجوان نشہ کرتے ہیں؟ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں جو نوجوانوں کو آج کل پیش ہو رہے ہیں۔ کافی نوجوان ہمارے یونیورسٹیز میں، کالجز میں اور اسکول میں پڑھتے ہیں، وہاں پر بھی کافی سارے مسائل ہوتے ہیں۔ تو جب بھی انسان کو مسائل، گھبراہٹ یا کوئی بھی پریشانی لاحق ہوتی ہے تو دو میکینزم ہوتے ہیں نا، ایک اڈاپٹیو، دوسرا میل اڈاپٹیو۔ اڈاپٹیو میتھڈ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی پریشانی ہو تو بندہ ایسا کام کرے جس سے وہ ریلیکس فیل ہو، جیسے کوئی اچھی نیند کر لے، کوئی ریکریشن کر لے، کرکٹ، ہاکی یا کوئی گیم کھیل لے اور دوستوں کے ساتھ گپ شپ کر لے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اڈاپٹیو ہوتے ہیں، اس میں نماز بھی آ سکتی ہے، میڈیٹیشن اور مختلف کام جو اچھے ہوں، جن کو ایکسیپٹ کیا جائے۔ اگر دوسری طرف ہم دیکھیں گے تو میل اڈاپٹیو جو طریقے ہوتے ہیں اس میں پھر نشے کی عادت پڑ جاتی ہے کہ کسی بات میں بندہ پریشان ہے یا اس کا حل نظر نہیں آتا تو وہ نشے والی چیزیں اڈاپٹ کرتا ہے، یا باہر جا کے کوئی ایسی ایکٹیویٹی کرتا ہے جو نامناسب ہو یا ان لافل ایڈ کرتا ہے۔ تو یہ میل اڈاپٹیو میتھڈ ہوتا ہے کسی بھی اس طرح بھی کیفیت سے بچنے کے لیے۔ تو اس طرح جب بندہ یا کوئی لڑکا یا نوجوان نشہ کرتا ہے تو اگر پہلی دفعہ کرے گا تو یا تو کسی اپنے دوستوں کے ساتھ کرتا ہے، پھر اس کی آہستہ آہستہ عادت سی بن جاتی ہے، کیونکہ نشہ فی الحال اس وقت تک تو اس کو اچھا رکھتا ہے، انجوائے فیلنگس ہوتی ہے، اور وہ جو غم اور اس طرح بھی کیفیت ہے اس سے فی الحال اس کو افاقہ محسوس ہوتا ہے، پر آگے چل کے اس کی بہت بڑی عادت سی ہو جاتی ہے، تو اس طرح وہ نشے کا عادی بن جاتا ہے۔ جی قدیر صاحب، اچھی بات کی۔ ڈاکٹر مزمل، ہمارے نوجوان اس وقت آپ کو سن رہے ہوں گے اور یہ جاننا چاہیں گے کہ نشے کی عادت نوجوانوں میں نشے کی وجہ سے جسمانی اور ذہنی کیا اثرات پڑتے ہیں؟ ایز اے سائیکالوجسٹ آپ کس طرح چیزوں کو دیکھتی ہیں؟ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی چیز ہوتی ہے، جیسے کہ بیماری ہوتی ہے یا ڈس آرڈر کہہ لیں یا ڈیزیز، تو ان کے دو اسپیکٹ ہوتے ہیں، ایک تو فزیکل اثر نظر آتے ہیں اس کے، دوسرا ہمارے مینٹل ہیلتھ پہ کیا افیکٹ ہوتا ہے۔ تو جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتایا کہ مینٹل النیس جو بھی ہوتی ہے، ڈرگز یوز کرنے سے سب سے پہلے تو ہمارے دماغ پہ بہت اثر ہوتا ہے۔ وہ کیسے ہوتا ہے کہ ان کو ایک فیلنگ جیسے کہ ہیپینس والی فیلنگ ہوتی ہے، یا وہ بہت زیادہ ایلیویٹڈ ان کا موڈ ہو جاتا ہے، وہ خوش محسوس کرتے ہیں، اور اگر ان کو کسی چیز کے بارے میں یا کوئی چیز ان کو بھولنی ہوتی ہے تو وہ ڈرگز یوز کر لیتے ہیں۔ تو ان کے دماغ پہ پہلے تو بہت زیادہ یہ ہوتا ہے کہ خوشی اور اس طرح کی جو فیلنگز ہوتی ہیں جس سے وہ ریلیکس فیل کرتے ہیں یا جس سے ان کو آرام آتا
ہے تو وہ کرتے ہیں. جب وہ آہستہ آہستہ عادی ہو جاتے ہیں اس نشے کے تو وہ اس کے بنا رہ نہیں سکتے ہیں, جس کی وجہ سے اگر کوئی ڈرگ یا کوئی بھی ایسی نشے والی چیز چھوڑنا چاہتا ہے تو ان کو پھر فزیکلی بہت ساری چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جیسے کہ ان کو باڈی پین ہوتا ہے اور نزلہ اور اس طرح کی چیزیں, آنکھوں سے پانی آنا, بلڈ کی کمی ہوتی ہے یا اینیمیا ہو جانا, اس طرح کی چیزیں فیس کرتے ہیں بہت سارے جو ینگسٹرز ہوتے ہیں. اور ہمارے موسٹلی جو ینگسٹرز ہیں وہ سوشل میڈیا سے آج کل بہت زیادہ انفلوئنس ہو رہے ہیں. سوشل میڈیا کا بہت بڑا رول ہے اس چیز میں بھی. فار ایگزامپل آپ یہ سوشل میڈیا کی طرف سے ایک چیز یہ لے لیں کہ جیسے بھی کوئی ایڈ چل رہا ہے یا کوئی ڈرامہ ہے یا کوئی مووی ہے تو اس میں اگر کوئی ینگسٹر دکھاتے ہیں تو اس کو کول دکھانے کے لیے وہ لوگ اس کو سگریٹ تھما دیتے ہیں ہاتھ میں, یا اگر ایکٹر ہے یا کوئی ایکٹریس ہے تو جب وہ آتے ہیں کسی پارٹی میں یا کوئی اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ ان کے ہاتھ میں سگریٹ ہوتی ہے. اٹ مینس وہ پورٹرے کر رہے ہوتے ہیں یا جنریشن کو یہ میسج دے رہے ہوتے ہیں کہ اف یو ہیو ٹو میک یور سیلف لک کول سو یو کین ہیو سگریٹ ان یور ہینڈ اینڈ دا پیپل ول تھنک یو ایز اے کول گائے اور اے کول پرسن. تو سوشل میڈیا کا بھی بہت بڑا انفلوئنس ہے. موویز میں, ڈراموں میں, اسکول میں جو اس طرح کے بچے دکھا رہے ہوتے ہیں کہ یہ رچ ہیں یا یہ ہائی پروفائل سے بلانگ کرتے ہیں یا یہ ایلیٹ کلاس کے بچے ہیں تو ان کو اس طرح کی چیزیں تھما دیتے ہیں ہاتھوں میں. تو پھر سوشل میڈیا کا آپ کو پتہ ہے کتنا انفلوئنس ہوتا ہے, تو پھر ہمارے بچے وہ چیز دیکھ کے یا ہمارے جو ینگسٹرز ہیں وہ چیز دیکھ کے اڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر یہ ایسا کر رہے ہیں تو یہ ضرور کول دکھے گی, جب ڈرامے میں کول دکھ رہی ہے تو ریئل لائف میں بھی کول دکھے گی, تو پھر وہ اس طرح کی چیزیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور دماغ کیسے یہ مفلوج کرتے ہیں یا کیسے اثر ہوتا ہے دماغ پہ, تو وہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ جیسے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ آپ ہیبیچول ہو جاتے ہیں کسی چیز کے, پھر جب تک آپ کو وہ چیز مل نہیں جاتی تب تک آپ کو سکون یا آرام نہیں ملتا. تو یہ فیلنگز ہوتی ہیں کچھ جو ڈیولپ ہو جاتی ہیں آپ کے برین میں یا آپ کی تھنکنگ اس سے ریلیٹڈ ہو جاتی ہے, جب تک وہ آپ کو ملے گی نہیں پھر آپ کو مینٹلی بھی سکون نہیں آتا ہے. پھر بہت سارے لوگ فیملی میں ڈسٹربنس ہوتی ہے, فیملی پھر گلٹ اور ریمورس والی فیلنگ میں چلے جاتے ہیں, کچھ لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, کچھ لوگ اوبیسٹی کر لیتے ہیں, مطلب زیادہ کھانا پینا. جو لوگ الکوہل کنزیوم کرتے ہیں تو وہ لوگ کھانے پینے میں پھر زیادہ کھا لیتے ہیں, فاسٹ فوڈ ہو گیا, اوور ایٹنگ ہو گئی. تو اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ افیکٹ کرتی ہیں مینٹل ہیلتھ پہ اور فزیکل ہیلتھ پہ بھی. جی میں تھوڑا اس میں ایڈ کروں گا بینگ اے میڈیکل ڈاکٹر کہ جسمانی صحت پہ بہت سارے اثرات ہوتے ہیں نشے کے. وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سی ٹائپ کا نشہ کرتا ہے اور کس میتھڈ کے ساتھ کرتا ہے. جیسے موسٹلی یہاں پر جو سگریٹ اسموکنگ ہوتی ہے اس سے سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے اور مختلف قسم کی کینسر ہوتی ہے. ایون صرف سگریٹ اسموکنگ سے 40 قسم کی کینسرز ہوتی ہے. ایون یورینری بلیڈر کی کینسر بھی ہوتی ہے کیونکہ اسموک کے جو انگریڈینٹس ہیں وہ پھیپھڑوں میں آتے ہیں, اس سے بلڈ میں چلے جاتے ہیں, بلڈ گردوں میں صاف ہوتی ہے اور وہ پیشاب کے ذریعے وہاں ایکیومولیٹ ہوگی تو بلیڈر کینسر کرواتی ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو روٹ ہوتا ہے وہ زیادہ اگر ایکسٹریم ابیوزر ہو ڈرگ کا تو وہ آئی وی ڈرگ یوزر ہوتا ہے, انجیکشنز لگاتا ہے نا, تو اس سے HIV اور ایڈز کا بھی خطرہ ہوتا ہے. تو جس قسم کا نشہ کرے گا تو جسمانی صحت اس حساب سے بگڑتی چلی جائے گی. ذہنی مسئلے تو ہوتے ہی ہوتے ہیں پر جسمانی بھی بہت سارے ہوتے ہیں. بہت اچھی بات کی ہے ڈاکٹر فیاض آپ نے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہمارے نوجوان یہ بھی جاننا چاہیں گے, اس وقت بہت سے پیرنٹس والدین بھی آپ کو سن رہے ہوں گے کہ نشے والے جو نوجوان ہوتے ہیں ان کی فیملی پر ان کے کیا اثرات پڑتے ہیں, ان کے والدین پہ کیا اثرات پڑتے ہیں. جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی نوجوان ہے, کوئی نشہ کرتا ہے یونیورسٹی میں یا کالج میں یا کہیں بھی انسٹیٹیوٹ پہ, تو اگر ان کے پیرنٹس کو پتہ چل جاتا ہے, ان کے والدین کو پتہ چل جاتا ہے کہ ان پہ ذہنی کیا اثرات پڑتے ہیں. یہ ایک بہت ڈسٹربنگ فیلنگ ہے کہ کوئی بھی پیرنٹ ہو اس کو پتہ چلے کہ اس کے جو بیٹا ہے یا بیٹی ہے وہ نشے آور چیزوں کے ساتھ آ گئی ہے. تو ایک تو نیگیٹو فیلنگ ہوتی ہے نا ذہن میں کہ یہ اب ٹریک سے ہٹ گیا ہے, اور یہ بھی فیلنگ ہوتی ہے کہ فیوچر میں اس کا کوئی بھی صحیح جو ہے نا پرفارمنس نہیں رہے گی کیونکہ نشے کرتا چلے جائے گا تو وہ اس میں اور بھی مزید چلا جائے گا. تو ایک سینس آف انسیکیورٹی فیلنگ ہوتی ہے. پھر اگر وہ زیادہ ڈرگ ڈپینڈنٹ ہو جاتا ہے تو پھر ظاہری بات ہے پیرنٹس پریشان ہوتے ہیں کہ اس کی ٹریٹمنٹ کروائیں, اس حساب سے بھی پریشان ہوتے ہیں اور ان کے خرچے کے حساب سے بھی کافی مسائل ہوتے ہیں کہ یہ اضافی خرچ کرے گا. تو یہ پرابلمس ہوتے ہیں فیملی میں. مینٹل ہیلتھ کے ساتھ فائنینشیل ایشوز بھی ہو جاتے ہیں پھر, اور پرفارمنس اور فیوچر کے لیے پیسمسٹ ہو جاتے ہیں پیرنٹس کافی. یہ بات آپ نے کی. اچھا ڈاکٹر مزمل, ہمارے نوجوان آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ نو ڈاؤٹ کہ اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے تو ایک پیرنٹس پہ والدین پہ تو ان کا بہت بڑا اثر پڑتا ہے. عام لوگوں پہ
اگر ہم معاشرے کی بات کریں, ہم سوسائٹی کی بات کریں, تو ان پہ کیا اثر پڑے گا؟ جی, یہ بہت اچھا کویشچن کیا ہے آپ نے. بہت زیادہ امپیکٹ پڑتا ہے ان چیزوں کا. اگر آپ کے پیئر گروپنگ ہے یا آپ کے دوست ہیں جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں یا جن کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہے, تو اگر آپ اس طرح کی چیزیں استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو obviously ان کے پیرنٹس ہوتے ہیں یا آپ کے پیرنٹس, تو ان پہ بھی یہ امپیکٹ ہوتا ہے کہ شاید ان کے گھر والوں نے ان کو اچھی تربیت نہیں دی ہے یا ان کے گھر والوں نے ان کو اس طرح سے نہیں ٹریٹ کیا ہے, کہیں نہ کہیں لیکنگ ہو گئی ہے, اس وجہ سے ان کا بیٹا یا بیٹی ان کاموں میں آ گئے ہیں, جبکہ گھر والوں کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہوتا ہے. تو ایک جو بچہ ہوتا ہے وہ دوسرے بچوں کو جو ان کے پیئر ہوتے ہیں یا گروپ ہوتے ہیں جیسے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, تو وہ ان کو بھی خراب کر رہے ہوتے ہیں. ایک ینگسٹر دوسرے ینگسٹر کو یہ نہیں کہہ رہا ہوتا کہ اگر میں یہ چیز کر رہا ہوں تو آپ بھی میرے ساتھ بیٹھ کے کرو, لیکن یہ انسانی فطرت ہے کہ اس کو کیوریوسٹی ہوتی ہے کہ میں بھی یہ چیز کر کے دیکھوں اس میں کیا ہے, یا اگر اسے کر لیتے ہیں ڈرگ ابیوز کریں تو اس سے کیا ہوتا ہے. تو پھر بہت سارے ایسے انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں جو بہت اچھے فیمس ہوتے ہیں اور وہ کوالٹی ایجوکیشن پرووائڈ کرتے ہیں. صرف یہاں ایجوکیشن کی بات نہیں کرتے ہیں, ورک پلیس جو ہوتے ہیں وہاں پہ بھی. تو امپیکٹ یہ ہوتا ہے کہ ان کا جو ہے نا ڈی فیم ہو جاتا ہے بہت زیادہ, اور آپ کی فیملی پہ بہت زیادہ امپیکٹ پڑتا ہے. اگر آپ کی سسٹرز ہیں, ان کے رشتوں کے مسئلے ہوتے ہیں, ان کی سوسائٹی میں ریسپیکٹ کم ہو جاتی ہے, آپ کے فادر کسی ریسپیکٹیبل پروفیشن سے بلانگ کرتے ہیں, پھر وہاں پہ بھی یہ بہت زیادہ اثر ہوتا ہے, کیونکہ ان کو یہ چیز نہیں دکھ رہی ہوتی ہے کہ یہ میں اگر کنزیوم کر رہا ہوں کوئی بھی چیز نشاور تو اس سے میرے گھر پہ یا میری فیملی پہ کیا اثر ہوگا. وہ صرف اپنی وہ چیز پوری کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, پھر ان کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں, پھر وہ چیزیں بیچتے ہیں گھر کی, پھر وہ یہ چیز نہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایموشنز کیا ویلیو رکھتے ہیں فادر مدر کے یا سبلنگس کے, یا جس جگہ پہ میں ہوں یا جس جگہ پہ میں یہ ساری چیزیں کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں وہ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. ایک طرح سے وہ ان کا دماغ جو ہوتا ہے نا یہ چیز ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا ہے کہ دس از دا رانگ تھنگ اور آئی شوڈ ناٹ ڈو اٹ. تو سوسائٹی میں بہت بیڈ امپیکٹ پڑتا ہے جو لوگ ڈرگ یوز کر رہے ہوتے ہیں یا نشے والی کوئی بھی چیز یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو اچھی بات کی. ڈاکٹر فیاض, ایز اے سائیکٹرسٹ آپ کے پاس عموماً ایسے والدین بھی آتے ہوں گے جو بہت سے ایسے شکایات لے کے آتے ہوں گے, بھئی میرا بیٹا یا میری بیٹی یا کوئی بھی لوگ ہیں یا گھر کے جو فرزند ہیں تو وہ نشہ اپناتے ہیں. تو آپ ایز اے سائیکٹرسٹ آپ ان کو کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ جی, کافی پیرنٹس آتے ہیں اپنے بچوں کو لے کے کہ میرا بیٹا یہ نشہ کرتا ہے, اس کو کیسے ہم جان چھڑوائیں. تو یہ بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کیونکہ جب تک وہ لڑکا یا لڑکی خود نہ چاہے تب تک وہ نشہ نہیں چھوڑ سکتا. ہم سب سے پہلے ایز اے سائیکیٹرسٹ کیا کرتے ہیں کہ موٹیویشنل انٹرویوز لیتے ہیں نا ان سے, تاکہ ان کو سمجھائیں کہ نشے کی کیا نقصانات ہیں, مضر اثرات کیا ان کی جسمانی ذہنی صحت پہ پڑتے ہیں. تو ہم موٹیویشن دے کے پھر ان کو آمادہ کرتے ہیں کہ آپ نشہ چھوڑیں. پیرنٹس کو بھی سائملٹینیسلی صبر کی تلقین کرتے ہیں کہ آپ صبر کریں اور اس کو موٹیویٹ کرتے چلے جائیں. جب وہ خود انٹینشن نہ رکھتا ہو تب تک ہم کچھ نہیں کرتے. تو کافی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جب پریکٹس میں موٹیویٹ کرتے ہیں اس کے بعد وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہاں نشہ اچھا نہیں ہے اور ہمیں کوئٹ کرنا چاہیے. پھر جو پہلا اسٹیپ ہوتا ہے نا وہ ہم سمجھاتے ہیں کہ اس کو ڈیٹاکسیفیکیشن کی ضرورت ہے. وہ میڈیکیشن کے تھرو ہم ڈیٹاکسیفائی کرتے ہیں. نشے کے جو برے اثرات ہوتے ہیں اس میں کافی دن لگ جاتے ہیں, 2 ہفتے آلموسٹ لگ جاتے ہیں. اس کے بعد ہم اس کو ریہیبلیٹیٹ کرتے رہتے ہیں. ریہیبلیٹیٹ کا پروسیجر بہت ہی لمبا ہوتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو چیزیں وہ چھوڑ چکا ہے اس کو پھر ریہیب میں ہم اس کو وہی اسکل جو ہے نا سکھاتے ہیں یا اس کی پریکٹسز کرواتے ہیں. تو پیرنٹس کو ہمیں یہ سمجھانا چاہیے کہ آپ نظر رکھیں اپنے بچوں پہ کہ کیا کیا اس کے ایکٹیویٹیز کون کون سی ہے اور یہ کب آمادہ ہوگا. جب آمادہ ہو جائے تو اس کو کوآپریٹیو رہیں, سپورٹیو رہیں, اس کو ڈسکریج نہ کریں, اس کو یہ نہ کہیں کہ تم نشے کرتے ہو, تم گندے ہو. اور پیرنٹس کو ہمیشہ ان کے ساتھ سپورٹیو رہنا چاہیے. اور جب وہ آمادہ ہو جائے تو اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ تم پھر نشہ کرو گے. پھر اس کو موٹیویٹ کرنا چاہیے کہ نشے کرنے سے یہ مسئلے ہوتے ہیں اور آپ اس طرح سے سیدھے ہو جا سکتے ہیں. اگر صحیح سے زندگی گزار سکتے ہیں تو آپ ایک پروڈکٹیو لائف گزار سکتے ہیں. تو پیرنٹ کو سپورٹیو رہنا چاہیے, پیشنٹ رہنا چاہیے کہ وہ اچھے طریقے سے مسئلے کو سمجھیں. بہت اچھی بات ہے. ڈاکٹر مزمل, اس وقت آپ کو بہت سے نوجوان سن رہے ہوں گے, آپ کا کیا پیغام ہوگا ان نوجوانوں کے لیے جو نشہ کرتے ہیں؟ میرا یہ میسج ہے سب کے لیے, کو سمجھائیں, اس سے ہارش رویہ نہ رکھیں, پیار محبت سے بات کریں اس کو اور اس کی سپورٹ کریں, اس طرح سے سپورٹ کریں کہ اس کو بتائیں کہ آپ کی پرسنالٹی کیسے اور فرنش ہو سکتی ہے, آپ کون سی ایسی چیزیں کریں کہ جو آپ کی پرسنالٹی پھر سے ری بلڈ ہو یا
یا جو اسکلز آپ میں ہیں وہ فرنش ہو سکیں, نہ کہ آپ مزید خود کو پیچھے دھکیلتے جائیں, بلکہ آپ جو جیسے چیزیں پہلے کرتے تھے اچھی چیزیں وہ کریں, اور سیلف کانفیڈنس اور سیلف اسٹیم پھر سے آپ بلڈ کر سکتے ہیں, اور اس کو بلڈ کر کے اور یہ دنیا کو یا خود کو پروف کریں. بھلے آپ دنیا کو نہ پروف کریں لیکن آپ خود کو اپنے ساتھ جو ہوتا ہے نا ایک سیلف کمٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ کریں کہ میں کر سکتا ہوں اور میں یہ ساری بری چیزیں ہٹا کے پھر سے ایک اچھی اور نئی زندگی بسر کر سکتا ہوں. سر تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فیاض اینڈ ڈاکٹر مزمل صاحبہ, آپ نے ہمارے اس پروگرام میں آئے اور ہمارے ساتھ شریک ہوئے. جی نوجوان ساتھیوں, سلسلہ اجالے کا سفر اپنے اختتام تک پہنچتا ہے. اپنے میزبان کبیر بلوچ کو دیجیے اجازت لینے کے بعد. جی نوجوان ساتھیوں, ابھی سلسلہ اجالے کا سفر آپ نے سماعت فرمایا اور امید ہے کہ آپ سب اس سے مستفید ہوئے ہوں گے. اسی کے ساتھ پروگرام ہم نوجوان کا وقت بھی اختتام کو پہنچا, تو آپ سے پروگرام کی میزبان ریحانہ سیال اجازت چاہوں گی. اللہ نگہبان. ابھی آپ پروگرام سن رہے تھے, پروگرام ہم نوجوان. پروگرام کی میزبان تھی ریحانہ سیال, پروڈیوسر تھے میر بہادر مہر, نگران تھے پروگرام مینیجر سید عابد کاظمی, اور یہ پیشکش تھی ریڈیو پاکستان لاڑکانہ کی.